गद्दार है। लास्ट इलेक्शन में बोला सर, बीरवा में तकरीर है सर, मेरे पास सारा डाटा मौजूद। बीरवा में आपने तकरीर किया, बोला कि एनसी वाले गद्दार है ये, तो मगर आज आप एनसी ज्वाइन किए, तो रीजन क्या बना ज्वाइन करने का? देखिए आप मेरे जिगर, आप देखिए मैंने कभी भी खान डिस्ट्रिक्ट चेयरमैन ने ये भी कहा कि डॉक्टर साहब को अब सियासत करने की ज़रूरत नहीं है, उसको अपने घर में बैठना चाहिए, वो सियासत के काबिल नहीं है। और दूसरी ये भी बोला कि उमर साहब और फारूक साहब दोनों मिलके बीरवा में इलेक्शन लड़े, हम लड़ने वालों में है। मुझे एक चीज़ है, मुझे किस तरह देखते हैं नज़ीर खान के वाजिद साहब का मुझे एहतराम और इज़्ज़त है, क्योंकि वो हमारे बुजुर्गों के, मैं तो अपनी लेवल उतनी नहीं नीचे ला सकता हूँ। आई कैन नॉट डाउन माई सेल्फ टू हिज लेवल। यार वो तो खुद उसके कौल और फैल में तजाद है। उसने उमर साहब के खिलाफ भी करना चाहते हैं। बिल्स का जहाँ तक ताल्लुक है, लाखों की तादाद में से बिल्स आते हैं लोगों को, लोग परेशान हैं बहुत ही। मैं वहाँ कुछ एरियाज़ हमारे नए जो आए यहाँ से डिलिमिटेशन जानी गाँव, वो मैं वहाँ गया परसों। वहाँ उन्होंने कहा कि 3 महीनों से हमारी इलेक्ट्रिसिटी कट है। बिल्कुल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ आपका होस्ट हिलाल हैदर, एक बार फिर हाजिर खिदमत। आज के खास बात प्रोग्राम में हम खास मुलाकात करवाएंगे एक्स-एमएलए बीरवा डॉक्टर मोहम्मद शफी वानी साहब से। डॉक्टर मोहम्मद शफी वानी पहले पीडीपी में थे, अब उन्होंने एनसी ज्वाइन किया, और ये कुछ इल्ज़ामात डॉक्टर शफी के ऊपर और ख़ास इसके अलावा कुछ ऐसे मामला हैं हमारे बीरवा में, इन पर भी हम बात करें। डॉक्टर साहब आपका शुक्रिया, आपने टाइम दिया। बहुत बहुत शुक्रिया हिलाल साहब कि आप यहाँ आए, तो मैं आपका बहुत मशकूर ममनून हूँ। सबसे पहले हम सियासत की बात करें। पहले पीडीपी में आप थे, पीडीपी ने आपको एमएलए बनाया, जीरो से लेकर हीरो बनाया, तो पीडीपी छोड़कर एनसी में आ गए, तो क्या रीज़न है इसका? ये एक हकीकत है, आपने बहुत अच्छा सवाल किया। मैं एक पॉलिटिशियन नहीं था, मैं एक डॉक्टर था, जिसका मुझे फ़ख्र है, क्योंकि डॉक्टर में अपनी मेरिट पर गया था, और अल्लाह का शुक्र कि उस पेशे में मुझे मुल्क में, मुल्क से बाहर और अपने लोगों की मुश्किल तरीन हालात में खदमत करने का चांस मिला जी। फिर मैं पॉलिटिक्स में गया। उसकी ख़ास वजह यह है कि मुफ्ती साहब अल्लाह ताला उनको बहिश्त अता करे, तकरीबन 1 साल वो मेरे पीछे लगा। उन्होंने कहा कि हमारे एरिया में लोगों की डिमांड है कि एक पढ़े लिखे आदमी, पता कि यहाँ बिलाल साहब वो लॉ ग्रेजुएट थे, बहुत अच्छे आदमी, बहुत अच्छे आदमी, वो एमएलसी थे। दूसरे हमारे बुजुर्ग अल्लाह ताला उनको मगफिरत करे, वो सिटिंग एमएलए और मिनिस्टर भी थे। पता नहीं मुफ्ती साहब और अल्लाह ताला के जो फैसले होते हैं वो तो कोई नहीं टाल सकता। मैं पॉलिटिक्स में आ गया, मैंने पीडीपी ज्वाइन की। यहाँ पीडीपी की ये हालात थी, कुछ उसके ग्रुपिज्म हुए थे। बिलाल साहब का एक ग्रुप, दूसरा ग्रुप, तीसरा ग्रुप, और चैलेंज भी था, क्योंकि जहाँ तक बीरवा का, दिस हैज़ बीन ऑलवेज अ हब ऑफ द नेशनल कॉन्फ्रेंस। मैंने इलेक्शन लड़ा, पीडीपी की नुमाइंदा, और अपनी कारकर्दगी जो बहसीती मेरे ख़ानदान का एक बहुत कंट्रीब्यूशन इस एरिया में है, और बहसीती डॉक्टर जो मैंने सर्विस दी, मैंने जीता, मैं पीडीपी का एमएलए बना, ये एक हकीकत है। अच्छी खासी मेरी वहाँ इज़्ज़त थी। लेकिन कुछ जो पीडीपी में फिर अंदरूनी रस्साकशी हमने देखी, और महबूबा जी जिन दिनों इक़्तिदार में थी, उन दिनों मैंने पीडीपी छोड़ी, और फिर नेशनल कॉन्फ्रेंस में मैंने इस वजह से ज्वाइन किया क्योंकि मैं एक अच्छा डॉक्टर रहा, यहाँ भी नौकरी की, बाहर भी नौकरी की, आउटसाइड कंट्री एक अच्छे मनसब भी पर रहा। और शायद अगर मैं रिज़ाइन नहीं करता, पहला गाँवों का जो डायरेक्टर हेल्थ सर्विस, यहाँ उमर साहब थे एज एन एमएलए, उसका बहुत अच्छा कंट्रीब्यूशन रहा। तो जो मैंने देखे यहाँ पर एनालिसिस की, अगर इलेक्शन होते तो उमर साहब ही जीतते। मैंने सोचा, अपने लोगों से, अपने वर्कर्स से मैंने बात की, मैंने कहा 2 रास्ते हमारे पास है।
میں الیکشن لڑوں جیتوں یا ہاروں وہ اللہ کے ہاتھ میں اور عوام کا. جی جی. اگر عمر صاحب جیتے گا وہ چیف منسٹر بنے گا اور چیف منسٹر بہت بڑی کرسی ہے. بالکل. اگر مجھے بیروا کی درد ہے, اپنے لوگوں کی درد ہے, میں لوگوں کی مسائل حل, تو بڑی کرسی ہم سے زیادہ مسئلے حل کر سکتے ہیں. عمر صاحب بھی میرے پیچھے 2 سال پڑے تھے. تو جب ریزن کیا بنا این سی جوائن کرنے کا؟ ایک زمانے میں ڈاکٹر صاحب آپ نے بولا این سی والے غدار ہے, لاسٹ الیکشن میں بولا سر, بیروا میں تقریر ہے سر, میرے پاس سارا ڈاٹا موجود, بیروا میں آپ نے تقریر کیا, بولا کہ این سی والے غدار ہے, تو مگر آج آپ این سی جوائن کرتے, ریزن کیا بنا جوائن کرنے کا؟ دیکھیں آپ میرے جگر, آپ دیکھیں میں نے کبھی بھی میری ایک چھوٹی میٹنگ میں انہوں نے آپ نے بولا سر, کبھی بھی میرے زبان سے نہ شیر کشمیر نہ فاروق صاحب نہ عمر صاحب کے خلاف کبھی یہ الفاظ نہیں, کیونکہ میری تربیت ہی نہیں ہے غلط الفاظ استعمال کرنے کی. جوائن کرنے کا بہانہ کیا بنا؟ بس یہی کہ میری ابھی بھی اس وقت بھی میری یہ تمنا نہیں تھی کہ میں بیروا کا ایم ایل اے بنوں, کیونکہ ایم ایل اے میں رہ چکا ہوں, ایک اچھا ڈاکٹر رہا ہوں, ایک اچھی پوسٹ پر رہا ہوں. تو بس بیروا کی پرائیورٹی, بیروا کی ترقی, بیروا کے لوگوں کا راحت, بیروا کے لوگوں کا آرام, یہ میری پرائیورٹی ہے. پھر میں نے جوائن کیا کہ عمر صاحب چیف منسٹر بنے گا, یہاں ڈیولپمنٹ. لیکن بدقسمتی سے نہ الیکشن ہو گئے نہ عمر صاحب چیف منسٹر بن گئے. لیکن پھر عمر صاحب نے ڈیسائیڈ کیا, یہ ایک بہت بڑا اعزاز ہے, کہ کہا کہ نہیں ڈاکٹر صاحب ہی یہاں انچارج رہے, حتیٰ یہاں بہت ہی اچھے مجید صاحب بہت بڑی پوسٹ پر رہے ہیں. He had been a registrar of the Kashmir University, which is a very big post. تو ابتدائی نے, اور مجید صاحب نے بھی کہا کہ نہیں, میری صحت, میری ایج ڈاکٹر صاحب کی ہے. تو یہ ایک وجہ ہے. پی ڈی پی کے ایک سوشل ایکٹیوسٹ ایڈوکیٹ سریا نے کہا کہ عمر صاحب کو جتوایا گیا, اور ساتھ ساتھ یہ بھی کہا نیشنل کانفرنس کے خون میں دھوکہ ہے. تو کس طرح سے چیزیں دیکھتے ہیں؟ سریا میری بیٹی جیسی ہے, ہمارے بہت اچھے تعلقات ہیں, یہ اس کے خیالات ہے. یہ میرے خیال میں میری بیٹی سے ہی آپ سوال کیجئے, وہ اس بات کا جواب دے سکتی ہے. تو عمر صاحب کا پیریڈ کس طرح سے دیکھتے ہیں, جس طرح انہوں نے کہا کہ عمر صاحب کو جتوایا گیا لاسٹ الیکشن میں, یہ سریا کا کہنا ہے؟ دیکھیے, جہاں تک کہ عمر صاحب کا ٹائم تھا, میں یہاں ہی 24 گھنٹے ون پولیٹیکل پرسن اور ایک ایم ایل اے جس نے کوئی آفیشل ریزیڈنس نہیں دی, مشکل حالات میں بھی جو اپنے گھر میں ہی ٹھہرا. آئی واز اے واچ ڈاگ ٹو بی آنیسٹ. دیکھو, ہم مسلمان ہیں پہلے, اور ہم پولیٹیشنوں کا ایک کریکٹر بھی ہونا چاہیے. میں ہر ایک حرکات عمر صاحب کا مانیٹر کرا, کوئی غلط نہیں کیا. جو میں نے ان سے اعداد و شمار لیے, اس نے 16 کروڑ اس نے بیروا میں انویسٹ کیے, کیونکہ اس کے پاس ریسورسز تھے. ایک تو ایم ایل اے تھا, ڈاکٹر صاحب جو ان کے والد ہیں وہ ممبر پارلیمنٹ تھے, اتنے ایم ایل سی تھے, کہیں سے 16 کروڑ سے ہیوج اماؤنٹ انویسٹنگ ان دا بیروا کنسٹیٹوئنسی. اس سے اور کیا کنٹریبیوٹ کر سکتا تھا. اور آپ اس وقت بھی مجھے کہے وہ خرچ کہاں پہ ہوئے؟ ڈفرنٹ ایریاز. آپ کیوں نہیں؟ سریا نے یہ بھی الزام لگایا وہ نیشنل کانفرنس میں لابیزم ہے, نیشنل کانفرنس میں خاندانی راج ہے, تو کچھ گھروں پر یہ مشتمل ہے بیروا میں خاص کر. دیکھیے, اگر خاندانی راج ہوتا تو ڈاکٹر صاحب کو کیسے یہاں انچارج بناتے؟ یہ تو آپ کی ایک زندہ مثال ہے. بالکل, یہ سریا کا کہنا ہے. کیونکہ وہ بھی نیشنل کانفرنس میں ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ رہی وومنز ونگ کے. اپنا کہوں گا, سریا میں نے کہا وہ میری بیٹی جیسی ہے, مجھے بہت عزت اور احترام, وہ آپ اس سے پوچھئے. ٹھیک ہے سر. نذیر احمد خان ڈسٹرکٹ چیئرمین نے یہ بھی کہا کہ ڈاکٹر صاحب کو اب سیاست کرنے کی ضرورت نہیں ہے, اس کو اپنے گھر میں بیٹھنا چاہیے, وہ سیاست کے قابل نہیں ہے. اور دوسری یہ بھی بولا کہ عمر صاحب اور فاروق صاحب دونوں مل کے بیروا میں الیکشن لڑے, ہم لڑنے والوں میں ہیں. مجھے ایک چیز ہے, مجھے کس طرح دیکھتے ہیں چیز؟ نذیر خان کے واجد صاحب کا مجھے احترام اور عزت ہے, کیونکہ وہ ہمارے بزرگوں کے پاس آتے تھے. ان کے بھائی میرے دوست ہے, وہ ڈاکٹر رہے ہیں, بہت شریف النفس ہے. جہاں نذیر صاحب کا تعلق ہے, میں تو اپنی لیول اتنی نہیں نیچے لا سکتا ہوں. I cannot down myself to his level. یار وہ تو خود اس کے کول اور فعل میں تضاد ہے.
उसने उमर साहब के खिलाफ भी इलेक्शन लड़ा और आपने देखा बीरवा के लोगों ने उसको रिजेक्ट किया। उसने फारूक साहब के खिलाफ भी इलेक्शन लड़ा एंड ही हैज़ बीन रूथलेसली रिजेक्टेड बाय द पब्लिक। तो खुद जवाब है ना उसके पास, दोनों बार उसने लड़ा, अब तीसरी बार क्या है। ये देखो, ये कशिर पे वन तमिस गोमुत गुहरियूज दपा अगर बह ब्या कदम त्राव खबर दुनिया मा वस बोन। ये चीज़ें आजकल के ज़माने में दीज आर नॉट एक्सेप्टेड। हम पॉलिटिशियन को वी शुड बी एनफ मैच्योर टू एक्सेप्ट देयर रियलिटीज़, जो हकीकत है वो। देखो मैं हूँ यहाँ पर, मैं अपने आप को उमर साहब की लेवल पर नहीं ला सकता हूँ। मैं अपनी ही हैड बीन अ चीफ मिनिस्टर, वो सेंटर में कैबिनेट मिनिस्टर है। उसकी उमर साहब की लेवल और डॉक्टर शफी की लेवल बहुत डिफरेंस है। और फारूक अब्दुल्ला साहब कदावर लीडर है, डॉक्टर साहब कदावर लीडर है, 3 बार चीफ मिनिस्टर, सेंटर में मिनिस्टर, इस वक्त पार्लियामेंट मेंबर। ये नादानी है। नहीं, वो कदावर लीडर है, जम्मू कश्मीर की सियासत में डॉक्टर फारूक कदावर लीडर है। सुनिए, दिस इज शोइंग द लो आईक्यू। बाकी जहाँ तक मेरा ताल्लुक है, नजीर साहब मुझे क्या सर्टिफिकेट देगा? उन्होंने ये सर्टिफिकेट दिया, डॉक्टर साहब एक सियासत के काबिल नहीं, उसको घर में बैठना चाहिए। वो बीरवा के लोग, आपने ये एक्सेप्ट किया उनकी जो कहना है, जो बीरवा के लोगों से पूछिए, मैं उसको चैलेंज करता हूँ। क्या चैलेंज देना चाहता हूँ? नजीर साहब मेरे भाई है, मैं उनका एहतराम और इज्जत है, मेरे हमसाया है। वो मेरे साथ पहले का जो इसके अतराफ के हमसाया गाँव है, बदरन आए मेरे साथ, कल ही आए। अच्छा, शायद वो सुनेगा, कल ही आए और बदरन के लोगों से पूछे कि खुदा और रसूल का वास्ता लेके कौन सा सियासतदान आप लोगों के इतने टाइम में हमदर्द रहा और काम किया। अरे रटसन उसका हमसाया गांव है, रटसन जाए। हम जनाब आरवा जाए, हम जनाब मखामा जाए। मैं कानहमा माजहमा की बात नहीं करूँगा, या दूर जो उफ्तादा गांव है, खा के लबरिन, शुबलिन नवगाम, दारन महला, शंगली पोरा, ककरबाग, जगियारी, इकट्ठे जाएंगे। भाई है मेरा, हम जाएंगे और लोगों से पूछेंगे। घर में बैठ के बातें करनी, ये तो आजकल के ज़माने में नहीं है। लोग बहुत आगे चला है। मुझे फख्र है बीरवा के नौजवानों पर, मखसूसन नौजवानों पर। बिल्कुल, क्योंकि डेवलपमेंट की लिहाज से अगर सर बात करें तो डेवलपमेंट के हवाले से बीरवा में आज के ज़माने में पावर की ज़बरदस्त किल्लत रहती है। लोगों को यही मसाइल है, मुश्किलात है। आपने कौन सी पहल की? और दूसरी तरफ बिजली महकमा की तरफ से लाखों की तादाद में बिलें आते हैं, पावर कहीं नहीं है, पावर का नामो निशान नहीं है। तो ये सारी चीज़ें किस तरह देख रहे हैं? ये एक हकीकत है कि पावर शॉर्टेज सिर्फ बीरवा में नहीं है, ओवरऑल होल कश्मीर में है। जहाँ पर कि हमारा दौर या उमर साहब का दौर, उसमें बीरवा का जो रिसीविंग स्टेशन है, मैंने अपग्रेड करवाया। 10 MV ट्रांसफार्मर स्पेशली लगा, खा का रिसीविंग स्टेशन उसको अपग्रेड किया। अहमदपोरा रिसीविंग स्टेशन, उसमें बहुत मसाइल थे, उसमें मागाम के नौजवान, मैं उनका बहुत ही मशकूर ममनून है। बहुत ही उन्होंने मेहनत की। मैंने एक दिन मागाम में जो SC चीफ इंजीनियर थे, मीटिंग हो गई, उसको ऑपरेट करवाया। जो नारबल का रिसीविंग स्टेशन है उसको अपग्रेड किया। सनूर कलीपोरा एब्सोल्युटली अ न्यू क्रिएटेड रिसीविंग स्टेशन, उसको फंक्शनल बनाया। माजहमा में एक रिसीविंग स्टेशन बन रहा है। सारन गांव में रिसेंटली अप्रूव्ड रिसीविंग स्टेशन, वो भी उमर साहब के वक्त में हुआ है। जहां अरिपाथन में नया एक रिसीविंग स्टेशन, फाइनल स्टेज इंशाल्लाह वो भी ऑपरेट हो गया। ये तो मेन कंट्रीब्यूशन रिसीविंग स्टेशन और दूसरे ट्रांसफार्मर्स। मैं बताऊंगा, आप किसी गाँव में जाइए, मैं यहाँ, मेरे ख्याल में यू आर अ वेरी गुड जर्नलिस्ट, आपका भी फर्ज है एज ए जर्नलिस्ट एंड सन ऑफ दिस सॉइल, आप ज़रा गाँवों में दे जाइए और बुनियादी सतह पर देखिए कि किसने क्या कंट्रीब्यूट किया।
آپ کے سامنے سب آئے. پریزنٹ سچویشن جو بجلی کا ہے تو اس پر کیا ریئیکٹ کرنا چاہتے ہیں؟ بلز کا جہاں تک تعلق ہے لاکھوں کی تعداد میں سے بلز آتے ہیں لوگوں کو, لوگ پریشان ہیں بہت ہی. میں وہاں کچھ ایریاز ہمارے نئے جو آئے ہیں آپ سے ڈیلیمیٹیشن زانی گاؤں, وہ میں وہاں گیا پرسوں. وہاں انہوں نے کہا کہ 3 مہینوں سے ہماری الیکٹریسٹی کٹ ہے. بالکل شکر ہے اللہ کا کہ میں چیف انجینئر جاوید صاحب کے پاس گیا, زانی گام کے لوگوں کو اپنے ساتھ لے کے. میں نے کہا کہ وہ میرا ایک دوست ہے تو اس نے کہا کہ ہاں واقعی یہ پرابلم ہے. تو اب اس نے کہا کہ AEE کو میرے سامنے ڈائریکشن کی کہ آپ جائے وہاں کیمپ لگائے کہ دیکھیں کس کا ہے. بلز میں ہماری ایک وقت میں پرابلم ہوگی, جو ہمارا بلنگ سینٹر تھا بیروا میں وہ جل گیا. بالکل. اور بلز میں بہت ڈسپیرٹی ہے, یہ ایک مسئلہ ہے کیونکہ میں سری نگر میں تو نہیں رہتا ہوں نا, میں یہاں ہی رہتا ہوں, یہاں ہی 24 گھنٹے سنس 1990s میں یہاں ہی رہتا ہوں. معظمہ میں یہاں ہی بجلی کی کٹوتی میں بھی سفر کرتا ہوں, ہے یہ مسئلہ. لیکن ہم لوگوں کی ذمہ داری ہے کہ اس مسئلے کو عوام تک جو حکام ہیں ان تک پہنچائے اور ایک سدباب. لیکن بلز میں جو ڈسپیرٹی ہے میرے سامنے چیف انجینئر نے ڈائریکٹو دیا ہے کنسرن AEE کو, یہ سارٹ آؤٹ کرو اور جو جائز فیس ہوگا وہ لے لو. ڈاکٹر صاحب کچھ الزامات ہیں, زیادہ میں نہیں کہوں, کہ اپنے ورکرز کی طرف سے جو PDP میں آپ کے ساتھی تھے انہوں نے یہ الزام لگایا ڈاکٹر صاحب نے PDP کے دور میں کچھ SPOs کے نام سے کچھ بھرتیاں کے اپنے جو خاص انہوں نے عام ورکر ناراض ہے, تو یہ کس حد تک صحیح ہے؟ ہاں میں نے SPO لگائے. آپ ایک چیز کیجئے, آپ سٹارٹ کیجئے. میری ایک ریکویسٹ ہے جی, کیونکہ کسی نے بھی کہا ہے کہ ڈاکٹر صاحب نے پیسے لیے, وہ ڈاکٹر صاحب کو نہیں اچھی طریقے سے جانتا ہے. میرے اس کے پیچھے سے یہی بات ہے کہ شاید ان لوگوں سے پیسے لے, انہی کا لگایا. سنیے, یہ اس کا ذرا بس آپ کو کہتا ہوں ایک چیز, آپ میری اینسسٹر پراپرٹی MLA بننے سے پہلے دیکھے اور آج دیکھے کتنی ہے, اور جس نے الزام لگایا ان کی بھی اینسسٹر پراپرٹی دیکھے اور آج دیکھے کیا ہے ان کے پاس. حتیٰ کہ میں باہر مڈل ایسٹ میں رہا ہوں, ایک اچھی فیملی سے اینڈ موسٹ سکسسفل ڈاکٹر, اور ایک اچھی پوسٹ. میں چیلنج کرتا ہوں کہ آپ میری اینسسٹر ابھی آپ جائیے تحصیلدار کے سامنے دیکھیے کہ الیکشن کے پہلے میری اینسسٹر پراپرٹی کیا تھی اور آج میں, اور ان کی آبا و اجدادوں کی پراپرٹی بھی دیکھیے اور آج دیکھیے. یہی ہے نا؟ نہیں ان کا نہیں, یہ ورکروں کا مانا ہے سر, یہ ورکروں نے گراؤنڈ زیرو پہ میں نے سنا ہے. آپ دیکھیے میری چارٹرڈ کسی کہنے کی پہ نہیں آیا سر, یہ ورکروں کی مانا ہے. سنیے, ابھی آپ چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ کے پاس دیکھیے, میں اس کا ایڈریس اور دیکھیے اس ایریا کے سب سے زیادہ انکم ٹیکس دینے والا کون آدمی ہے. آپ ابھی میں فون نمبر دوں گا ابھی, یو کین چیک اس کا. سر آنے والے ٹائم میں بیروا کے لیے کیا پروگرام ہے؟ بس لاسٹ سوال ہے. میری جو پالیٹکس ہے, میری پالیٹکس ہے کہ میرا ایریا ڈیولپ ہو جائے. اوکے. جہاں تک ایجوکیشن ہے, جہاں تک ہیلتھ ہے, جہاں تک کہ روڈ کنیکٹیوٹی ہے, اور سب سے جو میرا ٹارگیٹ ہے میری پارٹی کا پریارٹی یوتھ, کیونکہ پڑھے لکھے یوتھ جس میں ہماری باعزت باسیرت بچیاں ہیں اور لڑکے ہیں, یوتھ کا بہت, کیونکہ جو میں نے اسکرین کیا یہاں پر کہ 55% بیروا کی جو پاپولیشن ہے وہ یوتھ ہے. یوتھ ہمارا ٹارگیٹ ہے ہر لحاظ سے, ایمپلائمنٹ کے لحاظ سے, ان کی اسکل ڈیولپمنٹ کے لحاظ سے, ان کی ایجوکیشن کے لحاظ سے, ان کی ہیلتھ کے لحاظ سے, ان کی انٹرپرونرشپ کے لحاظ سے, سپورٹس ایکٹیویٹیز, وہ تو آپ ذرا میدان میں دیکھیے کہ کس شخص نے اپنے دور میں سپورٹس میں کنسنٹریٹ کیا ہے. مہربانی کر کے مجھے آپ پر بہت عبور ہے اور مجھے فخر بھی ہے کہ آپ جیسی نوجوان میری ایریا میں ہیں. آپ گراؤنڈ میں ایک انویسٹیگیٹو جرنلزم کیجئے نا. جی, آپ شروع کیجئے جناب کوسا سے
کس نے وہاں گراؤنڈ دیا. آپ بٹپورہ جائیے, کس نے وہاں گراؤنڈ ڈیولپ کیا. آپ سنور کلی پورہ جائیے, وہاں کس نے. آپ رکسن جائیے, آپ ڈگری کالج بیروا میں جائیے کہ کس نے وہاں ڈیولپ کیا. آپ مکھاما جائیے, آپ کھاگ میں تراپے میں جائیے کہ کس نے سپورٹس گراؤنڈس. میرے اپنے لڑکوں, میں نے کوئی منت نہیں ہے, وہ میرے بچے ہیں. آپ کا فرض ہے. بہت بہت شکریہ, آپ نے کچھ اچھی باتیں بتائی ڈیولپمنٹ کے حوالے سے, خاص کر بجلی کے حوالے سے. تو ہم امید رکھتے ہیں آنے والے ٹائم میں آپ کہیں اور باتوں پر بھی ہم بات کریں. تو آج کے لیے میرے خیال سے اتنا ہی. تو دوسرے ایک موضوع پر ہم بات کریں گے تفصیل کے ساتھ اگلے ایک شمارے میں. موسٹ ویلکم, آلویز. تب تک کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ. جی ہاں ناظرین, یہ تھے ہمارے ساتھ ایکس ایم ایل اے بیروا ڈاکٹر محمد شفیع وانی صاحب, جس نے حال ہی میں نیشنل کانفرنس جوائن کیا. تو انہوں نے اپنی بات رکھی لوگوں کے سامنے, کس طرح سے ہم نے ان پر کچھ الزامات بھی لگائے, کچھ شکایتیں بھی ہیں لوگوں کی, اور کچھ ڈیولپمنٹ کے حوالے سے بات بھی چلی. تو آج کے لیے اتنا ہی. دیجیے اپنے میزبان ہلال حیدر کو اجازت. خدا حافظ.